जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक पाकिस्तान के साबिक सदर मुमलिकत और साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। उनकी वफ़ात, जनाजे और कब्र की मालूमात से पहले उनकी ज़िंदगी पर मुख्तसर नज़र डालते हैं। ज़ियाउल हक 12 अगस्त 1924 को मौजूदा इंडिया और उस वक्त के ब्रिटिश इंडिया के शहर जालंधर में पैदा हुए। उनके वालिद मोहम्मद अकबर अली क़याम पाकिस्तान से कबल दिल्ली और शिमला में बरतानवी फ़ौज के GHQ में क्लर्क के तौर पर मुलाजमत करते थे। शिमला में इब्तिदाई तालीम के बाद ज़ियाउल हक ने 1943 में सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली से हिस्ट्री में BA किया और उसके बाद उन्होंने ब्रिटिश इंडियन आर्मी में नौकरी इख्तियार कर ली। ज़ियाउल हक ने 1950 में बेगम शफीक जहां से शादी की और उनके यहाँ 2 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुईं। ज़ियाउल हक ने 1945 में दूसरी जंग अज़ीम में हिस्सा लिया और बर्मा, मलाया और इंडोनेशिया में खिदमत सरअंजाम दी। 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद ज़ियाउल हक पाकिस्तान आ गए और मेजर के तौर पर अफ़वाज पाकिस्तान का हिस्सा बने। 1964 में लेफ्टिनेंट कर्नल के ओहदे पर तरक्की पाई और स्टाफ कॉलेज कोयटा में इंस्ट्रक्टर मुकर्रर हुए। 1960 से 1968 तक कैवलरी रेजिमेंट की क़यादत की और इस दौरान 1965 की पाक भारत जंग में हिस्सा लिया। 1967 से 1970 तक वो उर्दन में तैनात रहे, जहां उन्होंने ऑपरेशन ब्लैक सितंबर की क़यादत की। 1969 में ब्रिगेडियर, 1973 में मेजर जनरल और अप्रैल 1975 में लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की पाई और कोर कमांडर बना दिए गए। 1 मार्च 1976 को ज़ियाउल हक को जनरल के ओहदे पर तरक्की दी गई और उन्होंने पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह की जिम्मेदारियां संभाली। 1977 के इलेक्शन के बाद मुल्क में सियासी इंतशार की फ़ज़ा में जनरल ज़ियाउल हक ने उस वक्त के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत को बरतरफ करते हुए 4 जुलाई 1977 को पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया। तकरीबन 1 साल बाद चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल ज़ियाउल हक पाकिस्तान के 6ठे सदर मुमलिकत करार पाए। वो अपनी वफ़ात तक इस ओहदे पर फाइज रहे और पाकिस्तान के सबसे तवील अरसा 11 साल तक हुक्मरानी करने वाले फ़र्द रहे। 1981 में ज़ियाउल हक ने 350 रुकनी मजलिस-ए शूरा कायम की। 1984 में एक रेफरेंडम के ज़रिए उन्होंने अपने ओहदाए सदारत की तौसीक हासिल की। 1985 में उन्होंने मुल्क में गैर जमाती बुनियादों पर इलेक्शन करवाए और मुल्क से मार्शल लॉ ख़त्म कर दिया। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम के निफाज के लिए अहम इक़दामात उठाए। उन्होंने चोरी, डकैती, शराब, तोहमत ज़िना और ताज़ियाने की सज़ाओं के हवाले से हुदूद आर्डिनेंस और ज़कात आर्डिनेंस नाफिज किए। वफाकी शरई अदालत कायम की और काजी अदालतों का निज़ाम बनाया। उन्होंने तौहीन रिसालत के कानून के लिए आर्डिनेंस जारी किए, कादियानियों को कानूनी तौर पर गैर मुस्लिम करार दिया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, सहाबा किराम और शायर इस्लाम की तौहीन को काबिल सज़ा जुर्म करार दिया। उन्होंने पाकिस्तान में दीनी तालीम और मसाजिद और मदारस को फ़रोग़ दिया। उन्होंने मगरबी कल्चर को महदूद किया। पाकिस्तान टेलीविज़न को तालीम और तरबियत का ज़रिया बनाने की कोशिश की। उन्होंने फ़िल्म और सिनेमा इंडस्ट्री के ज़रिए फैलने वाली बेहयाई को भी रोकने की कोशिश की। उन्होंने माज़ूर अफराद के लिए इदारे बनाए और पाकिस्तान में पहली बार स्पेशल एजुकेशन को मुतारिफ़ करवाया। उनके दौर में खेलों को भी बेपनाह फ़रोग़ हासिल हुआ
اور پاکستان کی معیشت بھی بہتری کی طرف گامزن رہی۔ جنرل ضیاء الحق نے روس کے خلاف افغانستان کی جنگ میں بھرپور کردار ادا کیا اور کشمیر کی جد و جہد آزادی کو بھی مضبوط کیا۔ انہوں نے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی رفتار کو بھی تیز کیا اور ملک کی خارجہ پالیسی کو مضبوط کیا اور دنیا سے مضبوط رشتے قائم کیے۔ اسلامی دنیا کے دیگر حکمرانوں سے ان کے قریبی گہرے تعلقات تھے اور ان کو اسلامی دنیا میں عظیم رہنما کی صورت میں دیکھا جاتا تھا۔ جنرل ضیاء الحق کو صدر پاکستان کی حیثیت سے خانہ کعبہ میں نماز کی امامت کا اعزاز بھی حاصل ہوا۔ ضیاء الحق پاکستان کی تاریخ کے وہ واحد حکمران تھے جنہوں نے اپنا واضح دینی تشخص پیش کیا اور پاکستان میں اسلام کے عملی نفاذ کی کوشش کی۔ مئی 1988 میں صدر ضیاء الحق نے وزیر اعظم محمد خان جنیجو کو برطرف کر دیا اور ملک میں عام انتخابات کروانے کا فیصلہ کیا، لیکن انتخابات سے قبل ہی 17 اگست 1988 کو طیارے کے حادثے میں ان کا انتقال ہو گیا۔ بہاولپور میں امریکی ٹینکوں کی ایک نمائش دیکھنے کے بعد ضیاء الحق اسلام آباد روانہ ہونے کے لیے C-130 ہرکولیس طیارے میں سوار ہوئے۔ پرواز بھرنے کے کچھ ہی دیر بعد طیارے کا کنٹرول روم سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ طیارہ فضا میں ڈولتا رہا اور بعد ازاں اس کا منہ زمین کی طرف مڑ گیا اور وہ زمین پر آن گرا، جس کے بعد ایک زوردار دھماکے سے اس میں آگ بھڑک اٹھی۔ حادثے میں جنرل ضیاء الحق کے علاوہ 31 افراد جاں بحق ہوئے۔ طیارے کے حادثے کی اصل وجوہات آج تک سامنے نہیں آ سکی ہیں۔ طیارے کے اس حادثے کو عالمی طاقتوں کی سازش قرار دیا جاتا ہے۔ جنرل ضیاء الحق کے انتقال کی خبر ملک اور دنیا بھر میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ پاکستان اور اسلامی دنیا میں ان کے انتقال پر یکساں دکھ اور افسوس کی فضا طاری رہی۔ حادثے میں جاں بحق افراد کی میتوں کی شناخت بہت پیچیدہ عمل تھا۔ جنرل ضیاء الحق کی میت کو ان کی اینک سمیت دیگر نشانیوں سے پہچانا گیا۔ مرد مومن، مرد حق، ضیاء الحق، ضیاء الحق کے نعروں کی گونج میں جنرل ضیاء الحق کی نماز جنازہ 19 اگست 1988 کو اسلام آباد میں ریاستی اور فوجی اعزازات کے ساتھ ادا کی گئی۔ ان کی میت کو توپ گاڑی پر رکھ کر جنازہ گاہ تک لایا گیا۔ ان کے جنازے میں لاکھوں لوگوں نے شرکت کی اور یہ پاکستان اور دنیا کی تاریخ کے عظیم جنازوں میں سے ایک تھا۔ جنازے کے مناظر دیدنی تھے جسے پاکستان اور دنیا بھر میں کروڑوں لوگوں نے ٹی وی پر بھی دیکھا۔ 50 سے زیادہ ممالک کے سربراہان اور وفود جنازے میں شریک ہوئے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اتنی بڑی تعداد میں غیر ملکی سربراہان کسی جنازے میں شریک ہوئے۔ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی میں بھی ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی۔ اسلام آباد میں جنرل محمد ضیاء الحق کی نماز جنازہ ڈاکٹر محمود احمد غازی نے پڑھائی۔ جنرل ضیاء الحق کو اسلام آباد کی فیصل مسجد کے احاطے میں دفن کیا گیا۔ یہ وہی فیصل مسجد تھی جسے خود انہوں نے پاکستان اور سعودیہ کی دوستی کی علامت کے طور پر تعمیر کروایا تھا اور اپنے انتقال سے 2 مہینے پہلے ہی اس کا افتتاح کیا تھا۔ بعد ازاں ان کی قبر کے گرد سفید سنگ مرمر سے مزین ایک چھوٹا سا مقبرہ تعمیر کیا گیا۔ فیصل مسجد آنے والوں کی اکثریت ان کی قبر پر بھی حاضری دیتی ہے۔
جنرل ضیاء محرم کے مہینے میں پیدا ہوئے تھے اور محرم کے مہینے میں ہی دنیا سے رخصت ہوئے۔ عیسوی کیلنڈر کے مطابق بھی جنرل ضیاء اگست کے مہینے میں پیدا ہوئے اور اگست کے مہینے میں ہی ان کا انتقال ہوا۔ انتقال کے وقت جنرل ضیاء الحق کی عمر 64 سال تھی۔ جنرل ضیاء الحق شہید پاکستان اور اسلامی دنیا کی تاریخ کا ایک انمٹ باب ہیں۔ اللہ تعالی جنرل ضیاء الحق کی مغفرت فرمائے۔